शेख चिल्ली जादू नगरी में पार्ट नंबर 6। शेख चिल्ली ने पेट पर हाथ फेरते हुए कहा, बहुत भूख लगी है। गर्रारा जादूगरनी, मेरा नाम गरारा नहीं हरारा है। वो गर्राई, आइंदा तुमने मेरा नाम बिगाड़ा तो जादू से कुत्ता बना दूंगी। कैसे, मुझे या इस जिन को? शेख चिल्ली ने जल्दी से पूछा। तुम्हें, जादूगरनी ने इसे घूरते हुए कहा। बोलो, क्या खाओगे? चिड़िया के दिल और गुर्दे, मुर्ग का शोरबा, बकरी का कलेजा? शेख चिल्ली ने बताया। शेख चिल्ली के लिए खाने में ये सब चीज़ें पेश करो। हरारा जादूगरनी ने गुलाम जिन को हुक्म दिया। जिन बाहर आ गया और फौरन ही पलटकर अंदर आ गया। इसके हाथ में एक बड़ा तश्त था जिसमें खाना था। इसने खाना शेख चिल्ली के आगे मेज़ पर रखा और गायब हो गया। शेख चिल्ली फौरन ही खाना खाने लगा। खाना खाने के बाद इसने लंबी डिकार ली, फिर बोला, तुम्हारी बड़ी मेहरबानी हरारा जादूगरनी। अब मुझे इजाज़त दो, शहजादा नादिर मेरा इंतज़ार कर रहा होगा। खुदा हाफिज। इतना कहकर वो कुर्सी से उठा और दरवाजे की तरफ बढ़ा ही था कि हरारा जादूगरनी दहाड़ी, रुक जाओ शेख चिल्ली, वरना तुम्हारी जान निकाल लूंगी। हाय, वो उछल कर बोला, जान क्यों निकालोगी? खाना खिलाया है तो खाना ही निकालो, बको मत, आराम से बैठ जाओ। वो घुसीले लहजे में बोली, मैंने तुम्हें एक ज़रूरी काम के लिए बुलाया है। काम? शेख चिल्ली कहराता हुआ बोला, काम तो कोई मैंने आज तक नहीं किया। लोग मुझे काम चोर और निखट्टू कहते हैं, लेकिन मेरे लिए तुम बहुत काम के आदमी हो। जादूगरनी ने कहा, मुझे एक ख़ास मामला में तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। कैसी मदद? शेख चिल्ली कुर्सी पर बैठा हुआ बोला, मुझे आबे हयात चाहिए। हरारा जादूगरनी ने कहा, आबे हयात? शेख चिल्ली ने हैरत से पूछा, लेकिन मेरे पास तो आबे हयात नहीं है। बेशक तलाशी ले लो मेरी, पहले पूरी बात सुन लो बेवकूफ़। हरारा जादूगरनी ने मुस्कुरा कर कहा, इस जादू नगरी के 7 मालिक हैं, जिनमें से 7वीं मैं मालिक हूँ, लेकिन मैं पूरी जादू नगरी की मालका बनना चाहती हूँ। तो बन जाओ, मैंने तुम्हें रोका तो नहीं है ना? शेख चिल्ली बोल पड़ा। खामोश रहो अहमक, जादूगरनी ने इसे डांटा। मैं अपने 6 हिस्सादारों को हलाक करके ही वाहिद मालका बन सकती हूँ। अच्छा तो कर दो उन्हें हलाक, डरती क्यों हो? शेख चिल्ली ने हंस कर कहा, मैं तन्हा उनका मुकाबला नहीं कर सकती। अलबत्ता आबे हयात पी लूँ तो वो मेरा बाल भी बीका ना कर सकेंगे और मैं इन सब को हलाक करने में कामयाब हो जाऊंगी। हरारा जादूगरनी ने कहा, ठीक है पी लो आबे हयात, मैं किसी को नहीं बताऊंगा, वादा रहा। शेख चिल्ली बोला, आबे हयात यहाँ नहीं, लाना पड़ेगा और वो सिर्फ तुम ही ला सकते हो। जादूगरनी ने मुस्कुरा कर कहा, आबे हयात समुंदर के दरमियान एक जजीरा पर मौजूद एक हाथी की आंख में है, जिसे सिर्फ तुम ही हासिल कर सकते हो। हरारा जादूगरनी की बात सुनकर शेख चिल्ली को हैरत हुई और वो सोचने लगा कि क्या वो आबे हयात हासिल कर सकेगा। शोला जादूगर अपने महल के एक कमरे में बैठा था कि कमरे में असदा नमूदार हुआ। इसने शोला जादूगर को सलाम किया। कैसे आए हो आतशी जिन? शोला जादूगर ने पूछा। मेरे आका, शेख चिल्ली आपसे मिलना चाहता है, असदा ने बताया। वो कौन है और क्यों मिलना चाहता है? शोला जादूगर ने हैरत से सवाल किया। मेरे आका, वो बगदाद के शहजादा नादिर का खिदमतगार है। इसे हरारा जादूगरनी ने बुलवाया है, लेकिन वो इसके इलाके की हद से निकलकर आपके इलाके में घुस आया और मैंने इसे वहीं रोक दिया, असदे ने बताया। इसका कहना है कि वो आपको कोई बहुत ही राज की बात बताना चाहता है। अच्छा, शोला जादूगर सोचता हुआ बोला, इसे यहाँ पहुँचा दो। बहुत बेहतर मेरे आका, असदा ने सर झुकाकर कहा और गायब हो गया। शोला जादूगर सोचने लगा कि शेख चिल्ली इसे राज की कौन सी बात बताना चाहता है। कहीं हरारा जादूगरनी ने शेख चिल्ली से जादू नगरी के दूसरे हिस्सादारों के खिलाफ तो कोई बात नहीं कह दी।
چند منٹ ہی گزرے تھے کہ اسدہ دوبارہ کمرے میں نمودار ہوا، لیکن وہ تنہا تھا۔ کیا بات ہے، شیخ چلی کو نہیں لائے؟ شعلہ جادوگر نے پوچھا۔ میرے آقا، میرے واپس جانے سے پہلے ہی حرارہ جادوگرنی اسے اپنے محل میں لے گئی، اسدے نے بتایا۔ او، اس ذلیل جادوگرنی کی یہ جرت! میں اسے اس کے ارادوں میں کبھی کامیاب نہ ہونے دوں گا، شعلہ جادوگر اچھل کر بولا، اور غصے سے اس کی آنکھیں سرخ ہوگی۔ اس نے جلدی سے ایک منتر پڑھ کر فرش پر پاؤں مارا، فوراً ہی فرش پر ایک نیولا نمودار ہو گیا۔ وہ نیولا خاصا موٹا، تازہ اور خوفناک تھا۔ کیا حکم ہے میرے آقا؟ نیولا نے ادب سے پوچھا۔ تم فوراً حرارہ جادوگرنی کے پاس جاؤ اور اسے میری طرف سے پیغام دو کہ اگر خیریت چاہتی ہے تو شیخ چلی کو آزاد کر دے اور اسے میرے محل بھیج دے، ورنہ سخت سزا دوں گا، شعلہ جادوگر نے نیولا سے کہا۔ بہت بہتر میرے آقا، نیولا نے سر جھکا کر کہا اور غائب ہو گیا۔ شعلہ جادوگر نے اسدہ جن کو اشارہ کیا اور وہ غائب ہو گیا۔ اس کے جانے کے بعد شعلہ جادوگر بے چینی سے ٹہلنے لگا۔ اچانک اسے کوئی خیال آیا۔ اس نے منتر پڑھ کر دیوار کی طرف پھونکا۔ اگلے ہی لمحے دیوار سے ایک کبوتر برآمد ہو گیا۔ کیا حکم ہے میرے آقا؟ طلسمی کبوتر نے پوچھا۔ تلوار جادوگر کے پاس جاؤ اور اسے میرے پاس بھیج دو، کہنا بہت ضروری کام ہے، شعلہ جادوگر نے حکم دیا ہے۔ طلسمی کبوتر غائب ہو گیا۔ تلوار جادوگر جادو نگری کا چھٹا حصہ دار تھا، جبکہ شعلہ جادوگر پانچواں حصہ دار تھا۔ وہ تلوار جادوگر کا انتظار کرنے لگا۔ چند ہی منٹ گزرے تھے کہ ایک غلام نے آ کر تلوار جادوگر کی آمد کی اطلاع دی۔ اسے اندر بھیج دو، شعلہ جادوگر بولا۔ میں نے خود اسے بلوایا ہے۔ غلام واپس چلا گیا۔ چند لمحوں بعد ایک دراز قد شخص اندر آیا۔ وہ بوڑھا اور مکرو شکل والا تھا۔ آؤ تلوار جادوگر، بیٹھو، شعلہ جادوگر نے مسکرا کر بولا۔ خیریت تو ہے نا؟ کیسے یاد کیا؟ تلوار جادوگر نے مسکراتے ہوئے پوچھا اور ایک خالی کرسی پر بیٹھ گیا۔ شعلہ جادوگر اپنی کرسی پر آ بیٹھا اور کہنے لگا، تمہیں کچھ معلوم ہے کہ حرارہ جادوگرنی کیا کرتی پھر رہی ہے؟ نہیں تو کیوں؟ تلوار جادوگر نے حیرت سے پوچھا۔ کیا کیا ہے اس نے؟ اس نے شیخ چلی کو بلوایا ہے، ہمارے خلاف کوئی ناپاک سازش کر رہی ہے، وہ شعلہ جادوگر نے کہا۔ پھر وہ اسے تفصیل سے شیخ چلی کی آمد کے بارے میں اسے بتانے لگا۔ حرارہ جادوگرنی شیخ چلی کی طرف غور سے دیکھ رہی تھی، جو سر جھکائے سوچنے میں مصروف تھا۔ کیا سوچ رہے ہو شیخ چلی؟ چند لمحوں بعد حرارہ جادوگرنی نے اسے مخاطب ہو کر کہا۔ میں سوچ رہا ہوں کہ تم کتنی لالچی عورت ہو، جادو نگری کے 7ویں حصہ کی مالکہ ہونے کے باوجود بھی انتہائی حریص ہو، شیخ چلی نے کہا۔ تمہاری قبر میں ٹانگیں ہیں مگر دوسرے حصہ داروں کو ہلاک کرنا چاہتی ہو؟ تمہیں اس سے کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے بے وقوف، جادوگرنی غصے سے بولی۔ تم اپنی بات کرو، میرا کام کرو گے یا نہیں؟ ضرور کروں گا، بلکہ تمہارا کام تمام کر دوں گا، شیخ چلی بولا، لیکن مجھے یقین نہیں آ رہا کہ میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ یہ درست ہے شیخ چلی، کامیابی صرف تمہارا مقدر ہے، مجھے غلط اطلاع نہیں ملی، وہ مسکرا کر بولی۔ تمہیں کس الو کے پٹھے نے اطلاع دی تھی؟ شیخ چلی نے منہ بنا کر کہا۔ کالی چڑیل نے، وہ غیب کا علم جانتی ہے، حرارہ جادوگرنی نے کہا۔ آؤ میں تمہیں اس سے ملواتی ہوں۔ ٹھیک اسی لمحے فرش سے طلسمی نیولا نمودار ہوا اور جادوگرنی اس کی طرف دیکھنے لگی۔ کون ہو تم؟ اس نے نیولا سے پوچھا۔ میں شعلہ جادوگر کا غلام ہوں، حرارہ جادوگرنی نیولے نے کہا، اور تمہارے لیے اس کا پیغام لایا ہوں۔ او، کیسا پیغام؟ حرارہ جادوگرنی نے چونکتے ہوئے پوچھا۔ میرے آقا نے کہا ہے اگر خیریت چاہتی ہو تو شیخ چلی کو آزاد کر کے اس کے پاس بھیج دو، ورنہ سخت سزا دوں گا، نیولے نے بتایا اور غائب ہو گیا۔ حرارہ جادوگرنی شعلہ جادوگر کی دھمکی سن کر غصے سے آگ بگولا ہو گئی۔ اس خبیث کی یہ جرت کہ 5ویں حصے کا مالک ہو کر 7ویں حصے کی مالکہ کو دھمکی دے، وہ گھررائی، میں اسے اس دھمکی کا مزہ چکھاؤں گی، ایسا سبق دوں گی
کہ آئندہ وہ اپنی زبان پر میرا نام لاتے ہوئے بھی خوف کھائے گا۔ حرارہ جادوگرنی چند لمحوں تک سوچتی رہی، پھر اس نے ایک منتر پڑھ کر ہاتھ میں پکڑی ہوئی لمبی ہڈی ہوا میں لہرائی۔ فوراً ہی ہوا میں ایک بگلا نمودار ہو کر فرش پر آ